ناظرین کرام یہ دیکھیں یہ ٹائم پر آتا ہے ڈھائی بجے لڑائی کرنے سے پہلے جائے گی یہ ڈھائی بج چکے ہیں لیکن بریلوی اس بات پر قائل ہے یہاں پر یہ اس بات پر ڈٹے ہوئے ہیں کہ ہم نے تقریر کرنی ہے یہ شرائط کے خلاف چل رہے ہیں ان کو چاہیے مشورے سے اڑھائی بجے کا ٹائم طے ہوا تھا پورے رائی بج چکے ہیں تین منٹ اوپر ہو چکے لیکن بیٹھ لیجیے یہ فرار ہے بات ہوئی تھی آپ لوگوں نے سب نے ہماری ہوگی چیئرمین کی بجائے بس
ایمان سے ثابت نہیں کر سکے یہ بتا دیں کتنے بجے کا ٹائم ہے اور ٹائم کا 2:30 بجے کا ٹائم تھا بہت پہلے جو وقت طے ہوا تھا یہاں داخل ہوتے ہی آزاد ہوتے ہونے کے ساتھ ختم ہونا ہوتے ہوتے جب جھگڑے کا خطرہ پیدا ہوا تو مشورہ کر کے دوبارہ 2:30 بجے تک کر اب یہ ٹائم بڑھاتے رہیں گے تو کب تک بڑھے مکمل نہیں ہو سکتی ہمیں پتہ ہی ہے بچے تو نہیں میں نے تو 5 منٹ آپ کو دے دیے چلو 10 منٹ فیصلہ اگر
جناب میری بات سنیں حضرت میری بات سنیں میری بات سنیں میری بات نہیں سنیں گے آپ رات میں سنیں نہیں سنیں آپ پانی مری ہوئی ہے یہ بات پہلے طے شدہ تھی یہ بھی طے شدہ تھی جانے میں تک ہوگا یہ طے شدہ بات میں نے کہا یہ بات طے شدہ تھی ہماری آپ کو یہ بات پہلے رکھنی چاہیے تھی نا پاکستان میں ہوا لڑائی بجے تک طے تھی لڑائی بجے تک یہ بات طے تھی کہ لڑائی بجے تک ہوگی آپ لڑائی سے 10 منٹ اوپر ہو گئے پہلے آپ نے مخالفت کی جس کے مناظرہ تھا 7 بجے آپ آئے 9:30 ہم ادھر 600 کے آئے ہوئے ہیں پرسوں کے آئے ہوئے ہیں پرسوں کے 2 دن ہو گیا ہمیں آئے الحمدللہ ہماری کتابیں 3 ساتھی پہنچے ہوئے 7 بجے سب سے پہلے جو وقت مناظرہ تھا اس کی مخالفت آپ حضرات کی طرح سے ہوئی تین ساتھی ہمارے کتابیں 7 بجے پہنچ چکے تھے ہم پیچھے مکان میں بیٹھے تھے آپ نے پڑھ نہیں پڑھنا ہے کہ آپ لوگ پٹانے جو منہ سے کہہ دے آخری ٹرم کو ان کے ساتھ کہا چاہیے آپ کی طرف 2:30 بجے ان کی طرف آخری ٹرم ہے تو تصدیق کریں گے سوال آپ کے سوال پر میرا نام مجاہدہ کے لیے نماز کا مسجد ہے نماز مستحب مجاہدہ کے لیے مجاہدہ کے لیے جو ہمارے اوپر اشکار کرے گا ہمارا جواب دے ہم جواب دے چلو یہ پھر بعد میں آخری ٹرم لے تو یہ تو سلسلہ چلتا رہے گا ہمارے خلاف یہ بات کریں گے ہم اس کا جواب دیں گے ہماری بات کا جواب دینے کے لیے پھر یہ کہیں گے ہمیں آپ پوچھ رہی ہیں ہمیں آگے بات کریے سلسلہ چلتا رہے گا پھر کس وقت اڑائی بجے طے تھی بند ہو بس بند کر دیا ڈھائی بجے طے تھا ڈھائی بجے طے ہو ختم سے خبر نا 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 بات نہیں گل بھی سن کہنا تھی گل بھی سن پرشن
سارے سین نے فیصلہ کر دیا سارے سین نے فیصلہ کر دیا ہے کہ ہم نے ختم کر دیا ہم ان کو بالکل بولنے کی کوئی اجازت نہیں چکے سارے کا فیصلہ ہے کہ بالکل ہم ختم کر دیا جائے ہم ان کو ان کے بولنے کی اجازت نہیں ہے الحمدللہ کے دلائل یہ بالکل طور پیش نہیں کر سکے حضرت غوث پاک کے لب سے کیا بھی احساس بالکل ناکام ہو گیا خاموش ہو گئے اب دونوں فریقین کی جانب سے جو سالس کو تعین کیے گئے تھے دونوں سالس نے آپس میں بیٹھ کر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ٹائم ختم ہو چکا ہے اب فریق مخالف کو مزید بات کرنے کی اجازت نہیں ہے انصاف پر ہم یہ بات ہے کہ اب ان کو بات لینا چاہیے اس لیے کہ سالس اور خود سے جو ہے اس کا فیصلہ حق نہیں ہوا کرتا ہے جناب دروازہ کھول دینا یار جناب اس کے بعد کی ضرورت نہیں ہے
فیصلہ کریں گے وہ بعد میں قوم کو بعد فیصلہ کیا جائے گا ابھی اس کے بعد مناظرہ کے لیے روپے وقت ہے اور نہ بھائی اس کے بعد مناظرہ ہوگی سر کی کلر کی اجازت ہے نہیں کو اپنے چلا گیا نماز من سب کی جائے آپ نے منہ چھیڑی تھی ہم بہتر آگے اوپر چڑھتے ہیں چھیڑی جب بیٹھ کے نیچے سے پھر آپ آنے بونے ہو گئے یہ بات اچھی ہے آپ کو ایسے ساڑھے چلو جی تھا آنے بانے کے بعد کھڑا کرنے چاہیے پریشانی جو آپ نے ٹائم ضائع کیا میں تو پتہ تھا لگے بس بارے خود آپ مطلب پتہ تو ہمیں لگ گیا کسی کتنے پانی سے پتہ لگ گیا تو یہ بھی پتہ لگ گیا ایمان کا مسئلہ ہے ایمان کا ٹیمپریچر بھی آ جاتا میں کیا ٹیمپریچر ہوتا ہے ایمان کا ٹیمپریچر ہوتا ہے بغیر تو ٹیمپریچر نہیں ہوتا اوئے تک جے اڑے ہیں تو ٹیمپریچر ہوتا ہے ختم ہو گیا شیخ امام آیا ہاں وہ تو ٹیمپریچر ہوتا ہے بس بس بارے میں بات کریں ایسے بات کریں ایمان والے وہ ختم ہو گیا ایسی بات نہ کریں ٹیمپریچر ایمان والے بسد کی طرف سے ساڑھے سات بجائیے شیطان کی طرف سے ادھر دیکھیں ادھر آپ کی حرکات نہیں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ وقت میں نہیں آئے یہ قرآن میرے ہاتھ میں ہے ملک اسد کو پہلی مناظرے کی پہلی جو جگہ کیا ہے ملک اسد کے گھر میں ساڑھے سات بجے ٹھیک میں وہاں موجود پانی چلا وہ پانی جب وہاں سے مچھلی باہر آ کے ایسے پھٹتی ہے جیسے آپ دیکھ رہے ہیں علماء کی گستاخی کر رہے بغیرت کہہ رہے علماء یہ اس کا حال ہے اب بیٹھو نا اس کو بھی آرام سے بیٹھا جی اب بیٹھو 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 اب بیٹھو بیٹھ جائیں بس علی بھائی بس ٹھیک جی ڈر چھوڑا بس اگر آپ کا بس کرو میں بھی سابق بریلوی ہوں اسی لیے تو دیکھ کے آیا ہوں تو آ جا میرے نال کیونکہ تو مان گیا میلاد دے دلائل نہیں ہے مان گیا کہ
دلائل نہیں ہے میلاد پر صحیح بات چھوڑ دیں انشاءاللہ مسئلہ بالکل مسئلہ ہم وہی تو کہہ رہے ہیں ہم بھی کہہ رہے ہیں مروجہ نو چھڑ دیو یہ مروجہ والی بات ہے کوئی بات نہیں ٹھیک ہے نسوار تو ہے نا آپ کہے جی نہیں یہ میرا نہیں کون سا نعرہ حیدری بھی لاؤ نعرہ حیدری حضرت صاحب پلیز یاد رکھیں